वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल उर्दू अनलॉक्ड, जिसका मकसद है बच्चों के लिए उर्दू को आसान बनाना, उनको जोड़ तोड़ सिखाना, उनको उर्दू पढ़ना सिखाना, उनके लिए उर्दू को इतना आसान बना देना कि वो खुद ही उर्दू को जो सबक है उनका उसको समझ कर खुद पढ़ सकें। जी, तो शुरू करते हैं हम आज का सबक। हमारा सबक नंबर है 8। ये अव्वल क्लास की किताब है उर्दू की, और इसका आज का हमारा सबक है नन्हे इकबाल। जी, शुरू करते हैं हम। पे अलिफ पा नून गुन्ना पा, पे अलिफ पा नून गुन्ना पा। काफ अलिफ गा अड़े चुटेरी गाड़ी, काफ अलिफ का गाड़ी का। हे अलिफ हा रे नून रन हारन, बे जिम अलिफ जा बजा, तेवा तो बजा तो। आइन पेश मीम जबर रेमर उमर, काफ चुटिया की उमर की। अलमद्दा नून काफे आँख, काफ पेश हे लाम खुल, गाफ छोटी गाफ हमजा चुटिया ई गई। पा पा गाड़ी का हारन बजा, तो उमर की आँख खुल गई। अलिफ पेश सीन उस, नून बड़िए ने उसने। अलिफ जेर दाल हे रे हिर इधर, अलिफ पेश दाल हे रे हर उधर। दाल ये काफ हे अलिफा देखा, और अलिफ वाव रे और पेवा पो छे अलिफ छा पूछा। उसने इधर उधर देखा और पूछा। अलिफ बे पेशवा अबू, अब्बू जिम लिफ जा नून जान अब्बू जान। सीन ये लिफ या लाम काफवा कोट टे सियाल कोट, काफ बेकब अलमद्दा हमजा बड़िया ए आए गफ लिफ गा। अब्बू जान सियाल कोट कब आएगा। बे ये टेलिफ्टा बेटा, अलिफ बे अब स्वाद रे फे सिर्फ, अलमद्दा दाल है बड़ी है आधे। गाफ है नून टे बड़ी टे घंटे, काफलिफ का घंटे का। स्वाद फेरे फर सफर, बे अलिफ बा कफ छोटे की बाकी है बड़ी है। बेटा अब सिर्फ आधे घंटे का सफर बाकी है। अलिफ बे पेशवा अबू, अब्बू जिम लिफ जा नून जान अब्बू जान नून बड़िया ने अब्बू जान ने। बे तेलिफ्ता यलिफिया बताया, अब्बू जान ने बताया। अलिफ पेश वाव नून है ने उन्हें। आइन पेश मीम जबर रेमर उमर, नून बड़िया ने उमर ने। अलिफ नून गाफ अड़े अरे लिफरा अड़े लिफरा हमजा छुटिया ई अंगड़ाई लम छुटिया ली अंगड़ाई ली। अलिफ बेपेशवा अबू जिम लिफ जा नून जान अब्बू जान। हे मीम हम, काफ से नून किन, काफ पड़िए के किन के। गाफ हे रे घर, जिम लिफ जा रे हे बड़िए है जा रहे, हे ये नून गुन्ना है। अब्बू जान हम किन के घर जा रहे हैं। आइन पेश मीम जबर रेमर उमर, नून बड़िए ने उमर ने। फिर रे फिर पे पेशवा पूछ अलिफ छा पूछा, उमर ने फिर पूछा। ये है ये, तेवा तो ये तो। ते मीम है ये नून गुन्ना तुम्हें, वाव है अलिफ हा नून गुन्ना वहाँ। जिम लिफ जा काफरे कर जाकर, हे छोटी ही। पे तेलिफ्ता पता, चे लामड़ियले चले गफलिफ गा। ये तो तुम्हें वहाँ जा कर ही पता चलेगा। अलिफ बेपेशवा अबू, अब्बू जिम लिफ जा नून जान नून बड़िए ने अब्बू जान ने। मीम पेश सीन काफरे कर रे अलिफरा मुस्कुरा, काफरे कर काफ है अलिफ हा। अब्बू जान ने मुस्कुरा कर कहा। अलिफ छे अलिफ छा अच्छा, अलिफ जे नून इन, काफ अलिफ का इन का। नून अलिफ नाम मीम नाम, तेवा तो नाम तो। बे तेलिफ्ता हमजा ये नून गुन्ना बताएं, नून अलिफ ना बताएं ना। अच्छा इनका नाम तो बताएं ना। आइन पेश मीम जबर रेमर उमर, नून बड़िए ने उमर ने। दाल वाव बे अलिफ बा रेहेरा दोबारा, काफ है अलिफ हा कहा। अलिफ छे अलिफ छा अच्छा, मीम ये नून गुन्ना मैं, ये पेशवा यूं नून गुन्ना यूं। काफ कर तेलिफ्ता करता है, हे वाहू नून गुन्ना हूँ। अच्छा मैं यूं करता हूँ। काफ है कह, अलिफ जे नून इन के इन
کا پڑھیے کے، بے چے پے نون بچ، پے نون پن بچپن کا پڑھیے کے، دال واو دو، واو الف وا، کاف عین الف ہا تے واقعات۔ اچھا میں یوں کرتا ہوں کہ ان کے بچپن کے 2 واقعات، تے میم ہے یہ نون گنہ تمہیں، سین پیش نون الف نا تے الف تا سناتا ہے، واو ہوں نون گنہ سناتا ہوں، الف بے پیش وا بو ابو، جیم الف جا نون جان، ابو جان نون بڑی نے، ابو جان نے، کاف ہے الف ہا کہا، تے وا تو، عین پیش میم زبر مر عمر، خے پیش وا خو شین خوش، ہے وا ہو گاف یہ الف یا ہو گیا، تمہیں سناتا ہوں، ابو جان نے کہا تو عمر خوش ہو گیا، الف یہ کاف ایک، دال نون دن ایک دن، واو ہے وہ، لام اڑے لڑ، کاف الف کا لڑکا، المدا دال ہے چھٹی ہی آدھی، رے الف را تے رات، کہوا کو، الف پیش ٹھے ہے اٹھا، بے یہ ٹھے الف ٹا بیٹھا، اٹھ بیٹھا، ایک دن وہ لڑکا آدھی رات کو اٹھ بیٹھا، سین بے سب، لام وا لوگ، گاف لوگ، سین واو سو، رے ہے بڑی ہے، سو رہے تھے بڑی تھے، سب لوگ سو رہے تھے، الف پیش سین اس، نون بڑی نے، اس نے، الف پے نون الف نا اپنا، بے زبر سین ہے تہ بس تہ، الف ٹھے الف ٹھا یہ الف یا اٹھایا، الف واو رے اور، گاف ہے رے گھر، سین بڑی سے، اس نے اپنا بستہ اٹھایا اور گھر سے، نون کاف نون بڑی نے، نکلنے، لام گاف الف گا لگا، نکلنے لگا، چے لام نون بڑی نے، چلنے، کاف چھوٹی کی چلنے کی، المدا ہے زبر ٹے ہٹ آہٹ، سین پیش نون سن، چلنے کی آہٹ سن، کاف رے کر، کاف چھوٹی کی، کاف سین چھوٹی سی، کسی، کاف چھوٹی کی کسی کی، المدا نون کاف ہے آنکھ، کھے پیش ہے لام کھل، گاف چھوٹی گی، یہ گاف ہمزہ چھوٹی گی، چلنے کی آہٹ سن کر کسی کی آنکھ کھل گئی، الف پیش سین اس، نون بڑی نے، اس نے، لام اڑے لڑ، کاف بڑی کے لڑکے، سین بڑی سے، پے وا پو، چھے الف چھا پوچھا، اس نے لڑکے سے پوچھا، بے چے بڑی چے بچے، الف زیر سین اس، واو کاف تے وقت، کاف ہے الف ہا نون گنہ کہاں، جیم الف جا، رے ہے بڑی ہے جا رہے، ہے وا ہو جا رہے ہو، بچے اس وقت کہاں جا رہے ہو، لام اڑے لڑ، کاف بڑی کے لڑکے، نون بڑی نے، لڑکے نے، جیم وا جو بے جواب، دال یہ الف یا دیا، سین کاف وا کو، لام سکول، لیکن یہ کاف نون، لیکن، لام یہ کاف نون لیکن، واو ہے وہ، المدا دال ہے چھوٹی ہی آدھی، رے الف را تے رات، کاف وا کو، سین کاف وا کو، لام سکول، کیوں، کاف یہ واو نون گنہ کیوں، جیم الف جا، رے ہے الف ہا جا رہا، تھے الف تھا، لیکن وہ آدھی رات کو اسکول کیوں جا رہا تھا، عین پیش میم زبر مر عمر، نون بڑی نے، عمر نے، ہے رے الف را نون چھوٹی نی، حیرانی، سین بڑی سے، حیرانی سے، پے وا پو، چھے الف چھا پوچھا، بے یہ ٹے الف ٹا بیٹا، واو ہے وہ، نون زیر یہ نون دال نیند، میم یہ نون گنہ میں، تھے الف تھا بیٹا وہ نیند میں تھا، شین الف شا یہ دال شاید، الف پیش سین اس، نون بڑی نے، شاید اس نے، خے پیش وا خو، بے خواب، میم یہ نون گنہ میں، خے پیش وا خو دال خود، کاف وا خو، شاید اس نے خواب میں خود کو، سین کاف وا کو، لام سکول، جیم الف جاتے بڑی تے جاتے، ہے وا ہو ہمزہ بڑی ہوئے، دال یہ کاف ہے الف ہا دیکھا، ہے وا ہو، شاید اس نے خواب میں خود کو اسکول جاتے ہوئے دیکھا ہو،
الف بے پیشوا بو ابو، جیم الف جا نون جان، نون بڑی نے ابو جان نے، سین میم جیم ہے الف ہا یہ الف یا سمجھایا۔ جی آج کا آپ کو یہ جو ہمارا سبق ہے وہ آپ کو کیسا لگا؟ جوڑ توڑ آپ کو سمجھ میں آئے یا نہیں، اس کا آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں گے، اور ہماری ایفرٹ آپ کو کہاں تک اچھی لگ رہی ہے یہ بھی آپ ہمیں کمنٹ میں بتائیں گے۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا، اور انشاءاللہ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں۔